अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज का जो व्लॉग है वो है फ़िश मार्केटिंग पे। या दूसरे लफ्ज़ों में जो हर बंदा पूछ रहा है कि मैं कौन सी फ़िश डाल दूँ, कौन सा फ़िश जो है वो ज़्यादा बेनिफिशियल है मेरे लिए, या मुझे जो है वो आप कोई जो है वो आइडिया दे दें कि मैं कौन सा फ़िश जो है वो पाल लूँ और किस में मुझे जो है वो कितना फ़ायदा होगा। प्रॉपर व्लॉग शुरू करने से पहले एक अर्ज़ जो करनी थी, आप सब लोगों को पता भी है जो मुझे रेगुलरली देख रहे हैं, कि मैंने अपने पहले व्लॉग में ही कहा था कि मेरा आज के बाद मतलब 24 जनवरी के बाद मेरा किसी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ना मैं किसी इदारे के साथ मुंसलिक हूँ, ना मैं किसी फ़लाने ढींगे के साथ मैं मुंसलिक हूँ। मैं टोटली इंडिपेंडेंट और अलग काम कर रहा हूँ। और जिस इदारे में मैं काम कर रहा था या जिस इंसान के साथ मैं काम कर रहा था, वहाँ से जिस दिन मैं निकल रहा था तो मैंने अपने ख़ुद से जो है एक वादा किया था कि मैंने किसी को ब्लेम नहीं करना, मैंने किसी को बुरा भला नहीं कहना, मैंने किसी के ख़िलाफ़ कोई मनफी मार्केटिंग नहीं करनी। मुझे बहुत सारे लोगों ने अप्रोच किया कि आप अगर साथ दे दे तो हम ये कर लेंगे, आप अगर साथ दे दे तो हम फलां कर लेंगे। हाँ, बहुत सारे लोग हैं, लेकिन मैंने किसी को हाँ नहीं कही और ना कभी कहूँगा। जिसने जिसके ख़िलाफ़ जो भी करना है, कोई मनफी प्रोपेगंडा करना है, या चाहे वो सच्चा है चाहे वो झूठा है, उसका कोई नुकसान हुआ है कोई फ़ायदा हुआ है, वो अपना इंडिविजुअली हर बंदे के साथ देख ले। लेकिन मैं किसी के साथ जो है किसी भी किस्म के प्रोपेगंडे में ना तो मैंने साथ देना है ना मैं शामिल हूँगा। एक बंदे ने जो है वो कुछ इस तरह की बात की थी मेरे बारे में, जो कि वो कर भी रहा है। वो समझ जाएगा जो बंदा है। मैंने उसको कहा था कि आप जो है वो जो मर्ज़ी कर लें। एक दोस्त ने मुझे फॉरवर्ड किया, तो मैंने कहा ये जो भी बंदा है वो सबको पता है, जो भी बंदा है वो उसकी अपनी मर्ज़ी है, वो जो करें, जो करना चाहें वो कर ले। मुझे उनसे फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे बल्कि फ़ायदा हो रहा है, मुझे नुकसान कोई नहीं हो रहा। अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी मैंने प्रोजेक्ट किए हैं, मेरे कस्टमर मेरे से जो है वो सेटिस्फाइड है। और मैंने हर कस्टमर को कहा है कि अगर आपको कोई मसला हो जो मेरी वजह से हो, या कोई मटेरियल का मसला हो, या किसी किस्म का और कोई मसला हो जो मेरे से रिलेटेड हो, तो मैंने कहा आपको आपके पास मेरा एड्रेस भी है, आपके पास जो है मेरा नंबर भी है। अगर मैं आपको रिस्पॉन्ड ना करूं, मैं आपको मिलूँ ना, और मैं आपका कंप्लेन दूर ना करूं, तो मैंने कहा आपको खुली इजाज़त होगी, आप जहाँ पे भी जा सकते हैं, जहाँ पे भी आप मेरे ख़िलाफ़ वीडियो बना सकते हैं, कंप्लेन कर सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं। मैंने कहा आपको खुली इजाज़त होगी। मैं दूसरे लोगों की तरह नहीं होऊंगा कि कंप्लेन है तो भाई बंदे को ब्लॉक करें। आपका कंप्लेन होगा तो इंशाल्लाह मैं खुद आऊँगा। मैं सुपरवाइज़र को नहीं भेजूँगा या मैं किसी वर्कर को नहीं भेजूँगा। मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं खुद आऊँ और आपका कंप्लेन, आपकी जो भी शिकायत है उसका मैं अजाला करूँ। अब हम आते हैं असल बात पे कि भाई कौन सी फ़िश डाल दें या फ़िश मार्केटिंग, और कौन सा फ़िश जो है वो महंगा बिकेगा, कौन सी फ़िश जो है वो ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो जिस तरह मैं हर व्लॉग में कहता हूँ कि मैं बेसिकली 3 फ़िश रिकमेंड करता हूँ, पिंगेशियस, केट और क्लेरियस। अब बहुत सारे लोग जो है मुझे कांटेक्ट करते हैं कि हमने अपने लोकल मार्केट में पूछा, किसी को पता ही नहीं कि केट और क्लेरियस है क्या। एक तो पहली बात ये कि जो अंग्रेज़ी में नाम होते हैं, इंग्लिश में नाम होते हैं, या इनके जो अपने साइंटिफिक नाम होते हैं वो टोटली डिफरेंट होते हैं, और जो हमारी अपनी लोकल ज़ुबान में होती हैं वो टोटली डिफरेंट होती हैं। अब तिलापिया है, लोग उसको इंग्लिश में कुछ जो है वो तलापा कहते हैं, कोई तलापिया कहते हैं, है तिलापिया। उर्दू में जो है वो तिलापिया है, लेकिन अपनी लोकल ज़बान में लोग उसको चिड़ा कहते हैं, कोई पंजा कहते हैं। ये अभी मैंने सुना है कि भाई पंजा कहते हैं। मैंने कहा भाई कोई तस्वीर दिखाओ, जब उसने तस्वीर दिखाई तो तिलापिया फ़िश था। सो इस तरह के डिफरेंट चीज़ें हैं जिसके नाम मुख्तलिफ हैं। आप लोग कोशिश करें कि अगर मंडी जाते हैं तो आप तस्वीर दिखा दिया करें कि भाई ये फ़िश है, वो आपको लोकल नाम बताएगा। उसको क्लेरियस है, ब्रॉयलर का नहीं पता कि भाई क्लेरियस क्या है, ब्रॉयलर क्या है, या अफ्रीकन ब्रीड क्या है। उनको इनसे गर्ज नहीं होता, ना उनको इन चीज़ों का पता होता है। उनको ये पता है ये फ़लाँ फ़िश है, ये इतने में बिकेगा, मेरे से इतने में बिकेगा। मेरा मार्केट जो है मेरे पास जो है वो मन बिकेगा, 2 मन बिकेंगे, 3 मन बिकेंगे, 4 मन बिकेंगे। तो सबसे पहले मैं रिकमेंड करूँगा आप अपनी लोकल मार्केट जाए, जो आपको करीब करीब मंडी पड़ रही है, आप वहाँ पे जाएं, वहाँ पे पूछ लें। वहाँ पे पंगैशियस का भी पूछ लें, वहाँ केट का भी पूछ लें, क्लेरियस का भी पूछ लें, तीनों का पूछ लें। जिसकी भी अच्छी प्राइस आपको मिल रही है, जो सबसे जो है अंडरस्टूड बात है वो ये है कि भाई पंगेशियस सबसे महंगा है। अब पंगेशियस जो है वो 7 महीने में किलो हो जाता है तकरीबन।
آپ کا کیٹ کلیئرنس جو ہے وہ تقریباً 4-4.5 مہینے میں کلو ہو جاتا ہے. اگر آپ 7 مہینے کیٹ کلیئرنس رکھ لیں تو وہ تقریباً آپ کا 2 سے 2.5 kg ہو جاتا ہے. اب 2 سے 2.5 kg جو ہے اس کی بھی تقریباً جو پرائس ہے وہ ایک پنگیشس جتنا ہو جاتا ہے، تقریباً 500 550 600 تک جو ہے اس کی بھی پرائس چلی جاتی ہے. اب اس کے بعد ڈیپینڈ کرتا ہے بھائی آپ کس سیزن میں جو ہے وہ آپ سیل آؤٹ کر رہے ہیں، آپ نے کس موسم میں نکالنا ہے. اب اگر آپ نومبر سے پہلے نکالیں گے تو اچھا پرائس ملے گا. نومبر سے جو ہے وہ جنوری کے اینڈ تک آپ کو نارمل جو مارکیٹ پرائس ہوگا وہی ملے گا. آپ فیبرری کے بعد نکالیں گے تو آپ کو اچھا پرائس ملے گا. لیکن اس کے لیے آپ کی مارکیٹنگ اچھی ہونی چاہیے. آپ کے پاس بندہ ہو کہ وہ آپ کو فیبرری کے بعد آپ سے لیں، اور نومبر سے پہلے تو اتنا مسئلہ نہیں ہوگا، لوگ لے لیتے. لیکن آپ کے پاس ایک اسپیسیفک بندہ ہو، آپ کے پاس جو ہے وہ جو منڈی میں بندے بیٹھے ہیں، بروکر بیٹھے ہیں، وہ ہو جو وہ آپ سے کہیں کہ بھئی آپ مجھے 1 ٹن لے آئیں، 2 ٹن لے آئیں، یا 100 ٹن لے آئیں، جتنے بھی ہیں آپ کے پاس وہ لے آئیں، میں سیل کروں گا، میں آپ سے لوں گا. پھر آپ جو ہے وہ ٹائم پیریڈ کر لیں. کیونکہ اس دفعہ جو ہے وہ بہت سارا ایشو یہ آ رہا تھا کہ لوکل مارکیٹ میں کوئی کیٹ نہیں لے رہا تھا، کوئی کلیئرنس نہیں لے رہا تھا. تو وہ لوگ کہہ رہے تھے بھائی میری فش جو ہے وہ سیل نہیں ہو رہی. یا اگر کہیں پہ ڈیمانڈ بھی تھا تو اگر کسی کے پاس 1500 پیس ہے تو وہ بندہ کہتے ہیں میرے 500 جو ہے وہ ہفتے کا ٹارگیٹ ہے تو میں 500 سیل کر سکتا ہوں، آپ 500 لیں. اب پھر آپ لوگ جو ہے وہ کچھ اس طرح کا اپنا پروسیجر بنائیں کہ اگر ایک بندہ آپ سے 500 لے رہے ہیں ہفتے میں، تو اگلے ہفتے اس کو مزید 500 دے دیں، اگلے ہفتے پھر مزید 500 دے دیں. ایک تو آپ پرائس میں بھی ویریشن آئے گا، آپ کے لیے بھی ایزی ہوگا، اگلے بندے کے لیے بھی ایزی ہوگا، اور آپ کو بھی یہ ٹینشن نہیں ہوگی کہ میری فیس جو ہے وہ سیل نہیں ہو رہی. اور دوسرا بہت بڑا ایشو، لوگ کہتے ہیں کہ بھائی آپ میرے سے ٹینک لگائیں، آپ میرے سے فش لے لیں، میرے سے لے لیں، میں ہی سیل کرواؤں گا، میں آپ سے لوں گا. بھائی میں چیلنج کرتا ہوں پورے پاکستان میں جتنے بھی بایو فلاک فش فارمنگ میں ڈیل کر رہے ہیں یا بایو فلاک فش ٹینک میں ڈیل کر رہے ہیں، سب کو کھلا چیلنج ہے، ایک بندہ آئیں اور وہ کہیں کہ فلاں بندے کو میں نے جو ہے وہ مچھلی ڈالی تھی اور ان کی مچھلی میں نے خود لی ہے. ایک بندہ جو ہے وہ نہیں آ سکتا سامنے کہ ہاں جی اس کو میں نے فش ڈالی تھی، اس کو میں نے ٹینک بنا کے دی تھی اور میں نے ان سے جو ہے وہ واپس لیے اور اچھے ریٹ پہ لیے. نہیں، اگر کسی بندے نے لیے بھی ہیں کسی سے تو آج تک اس کو پیمنٹ نہیں ہوئی، اور اس نے مجھے گالیاں دی ہیں اور اس بندے نے اس کو پیمنٹ نہیں کی ہے. سو یہ چیز ہر بندہ مجھے کہتا ہے کہ میں ٹینک آپ سے بنا لیتا ہوں، ساری چیزیں میں آپ سے لے لیتا ہوں، لیکن آپ گارنٹی دیں گے، آپ لکھ کے دیں گے کہ بھئی آپ سیل آؤٹ کریں گے؟ بھائی میں سیل آؤٹ نہیں کروں گا، میں آپ کی ہیلپ کراؤں گا. بہت سارے لوگ تھے جنہوں نے ابھی بھی مجھے کہا کہ بھئی ہماری ہیلپ کریں، میں آئندہ بھی ہیلپ کروں گا. میں صرف ہیلپ کروں گا، چاہے اس نے میرے سے سروسز لی ہیں یا نہیں لی، میرے سے ٹینک انہوں نے بنائے ہیں یا نہیں بنائے، میں صرف ہیلپ کروں گا. میں سیل آؤٹ کا ذمہ دار نہیں ہوں گا کہ بھئی میں ہاں جی میں کہوں کہ میں لوں گا آپ سے. میں آپ سے جو ہے اگر منڈی میں 300 روپے ہے تو میں 350 پہ لوں گا. بھئی میں چول نہیں ماروں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا، میں 2 نمبری نہیں کروں گا، میں فراڈ نہیں کروں گا. مارکیٹ میں ایک بھی بندہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کہیں کہ ہاں جی اس کو میں نے فیس ڈالی تھی اور ان سے میں نے واپس لی ہے. ایک تو یہ تو ٹوٹلی رانگ بات ہے، مطلب ٹوٹلی غلط بات ہے. انہوں نے ایک تو وہ پوری سروسز نہیں دیتا. دوسری بات یہ جب کبھی مسئلہ ہو جاتا ہے وہ 2 فون کرتے ہیں پیچھے سے وہ بلاک کر دیتے ہیں. میں بلاک نہیں کروں گا، اور نہ میں فیک پرومیسز کروں گا آپ سے کہ بھئی ہاں جی آپ میرے سے سروسز لیں تو میں جو ہے وہ سیل کروں گا، میں سیل آؤٹ کا ذمہ دار ہوں گا، یہ میں آپ سے لوں گا. بہت سارے لوگوں کے پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ بھئی میں 10 ٹینک بنا لیتا ہوں لیکن فش آپ میرے سے لیں گے. بھائی میں کیسے لوں؟ میں تو نہیں لے سکتا. میں نہ کسی منڈی میں بیٹھا ہوں، نہ میں کوئی ہوٹل ریسٹورنٹ کا یا کسی ایونٹ کا جو ہے آنر ہوں. میرے پاس تو کنزمپشن ہے ہی نہیں. میرے پاس 2-3 لوگ ہیں جو کہ چائنا ایکسپورٹ کرتے ہیں، وہ میرے سے کانٹیکٹ میں، لیکن میں کسی کو گارنٹی نہیں دے سکتا. انہوں نے اگلے سیزن کا مجھے کہا ہے کہ اب ہم نے سپتمبر سے سٹارٹ کرنا ہے. لاہور کا بھی ایک بندہ ہے، 2 جو ہے وہ پنڈی کے بندے. جب تک ان سے میری چیزیں فائنلائز نہیں ہوتی میں کسی سے کوئی پرومیسز نہیں کروں گا. جیسے ہی میری ان سے چیزیں پرومس ہو جائیں میں ان کے ساتھ خود ڈاکومنٹیشن کروں، میں خود ان سے لکھ کے لے لوں، میں آپ کو بھی لکھ کے دوں گا. اگر میرے پاس خود کوئی ایسا کنفرم بندہ نہیں ہے جو وہ مجھے لکھ کے دے دے تو میں آپ کو کیسے لکھ کے دے دوں؟ لیکن میں ہیلپ ضرور کروں گا. میرے پاس ایک منڈی سے ایک فون آیا کہ بھئی ہمیں پنگیشس فش چاہیے، جتنا بھی ہو، بے شک 500 گرام سے اوپر ہو، جتنا بھی ہو ہمیں دے دیں، ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے. اب میں نے کہا کہ ابھی تو فی الحال میرے پاس نہیں ہے لیکن اگلے سیزن میں میرے پاس بہت سارا ہونا ہے. تو انہوں نے کہا بھئی یہ میرا نمبر ہے، میں آپ سے کانٹیکٹ کروں گا، آپ نے مجھے پنگیشز دینا ہے اگلے سیزن میں، جتنا بھی آپ نے کسی کو نہیں دینا. میں آپ سے 5-10 روپے مہنگے پر kg لوں گا لیکن آپ نے مجھے دینا ہے. سو اسی طرح لنک بنتے ہیں. لیکن یہ جو میں کہوں کہ آپ میرے سے ٹینک بنائیں، میں آپ کا فش جو ہے وہ سیل آؤٹ کروں گا، میں یہ چول نہیں ماروں گا، یہ چول میں آپ کے ساتھ نہیں کروں گا کہ آپ جو ہے بالکل ہاتھ پہ ہاتھ لیے بیٹھے ہیں
اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جو ہے وہ میں کروں گا، جو ہے میں سیل آؤٹ کروں گا. نہیں، میں سیل آؤٹ نہیں کروں گا بھائی، میں آپ کی ہیلپ کروں گا اور وہ پوری ہیلپ کروں گا. اس میں میرا کوئی منافع نہیں ہوگا، میرا کوئی کمیشن نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا بھائی. آپ کا اور اگلا جو بندہ ہے ان کا انشاءاللہ میں ڈائریکٹ کنیکشن کروں گا، میں صرف آپ کی ہیلپ آؤٹ کروں گا. آج کا پروگرام اتنا ہی. اب دے مجھے اجازت. اللہ حافظ.